अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे, ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो दोस्तों एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों ये जो स्क्रीन पे आप भाई को देख रहे हो, तो इसने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को ना एक सवाल किया है कि अगर माजी में हम मुसलमान ने किसी कौम के साथ कोई गलत किया हो, कोई सख्ती किया हो, कोई जुल्म किया हो, जो आज वही को हमारे साथ वही कुछ कर रही है, तो इसमें गलत क्या है। तो इस सवाल का जवाब ज़रूर सुनिएगा और साथ साथ अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और साथ साथ डॉक्टर जाकिर नाइक साहब हमको क्या नसीहत करता है इस वीडियो में, आगे मैं वो वीडियो भी चलाऊंगा। और आप अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो आइए करते हैं स्टार्ट आज का अपना वीडियो। So sir, we are currently working against the atheism. तो एक एथियस्ट ने मेरे से सवाल पूछा जिसका मैंने जवाब दिया, बट आई एम नॉट सेटिस्फाइड कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में आए तो वहां पर ज्यूइश कम्युनिटी कई सौ सालों से रह रही थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो उन्होंने कुछ खिलाफ वर्जियां की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मदीना से निकाल दिया। और नऊज़ु बिल्लाह, मतलब कि आज तक हम मुसलमान वहां पर कायम हैं, उन्हें मदीना से मुल्क बदर, शहर बदर कर दिया गया। और आज जब इसराइल या ज़ोनिस्ट ने हमारे पैलेस्टाइन पर गलत कब्जा किया, तो ये कब्जा सही है, क्योंकि कल जब हमने उन्हें निकाला था तो वो आज जब हमें निकाल रहे हैं, तो इसमें मसला क्या है। ये मेरा सवाल नहीं है, मेरे से पूछने वाले एक दोस्त का सवाल है, ही इज एथियस्ट। भाई साहब को एक ऐसे से सवाल पूछा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आए और यहूद को निकाल दिए और उनका कब्जा कर लिए, यहूदी लोग घुस गए और फलस्तीन में और गाजा में और कब्जा कर रहे। तो ये तो यकसा है, फर्क क्या है इसमें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किए गए नहीं किए उसके डिटेल में जाता नहीं हूं मैं, जाता नहीं हूं, लेकिन मैं ये मानता हूं कि पहले जमाने में जब जंग होती थी, जो भी जीत जाता था वो उसकी लैंड हो जाती थी। सर करंटली अक़वाम मुत्तहिदा भी तो यही कहता है। ये सब आप जवाब सुन लीजिए प्लीज। मेरा जवाब तो सुनेंगे आप। सॉरी, मैं क्या बोलने वाला जानते हैं आप? सुनिए मेरा जवाब, कभी नहीं सुने ना, तो जवाब तो कंप्लीट करने दो ना, आप मुझसे बहस कर रहे। सॉरी, यही प्रॉब्लम है। इन्नल्लाह मा साबरीन, अल्लाह उनके साथ है जो सब्र करते हैं। आप अगर देखेंगे 100 years बैक, 100 साल बाद, 200 साल पहले, 300 साल पहले, सब जगह ये कॉमन रूल था, कॉमन लॉ था। अगर एक देश हमला करता है और जीत जाता है तो उसका होता है। दुनिया भर में ऐसा है, दुनिया भर में, हिंदुस्तान में हो या अमेरिका में हो या इन सब जगह। लेकिन जब वर्ल्ड वॉर आई ना, वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2, तो एक कानून बना, इसके बाद बाउंड्रीज बन गई। प्रॉब्लम है हम जानते ही नहीं, हम कानून जानते ही नहीं, हम मुसलमान पढ़ते ही नहीं। अल्लाह ताला बोलते इकरा, हम बोलते ला इकरा। जब कानून बन गया वर्ल्ड वॉर 1 और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद, उसके बाद आप ये पुराना कानून यहां नहीं ला सकते। और जो इजराइल जो कर रही है वो वर्ल्ड वॉर 1 और 2 के बाद कर रही है, समझे आप। और जो बेलफोर्ड, जो ब्रिटिशर्स ने दुनिया का 1/3 हिस्सा, 1/3 वर्ल्ड को रूल किया इलीगली, उस टाइम कानून बन चुका था। वर्ल्ड वॉर 1 खत्म हुई थी, 2 चल रही थी कानून, लेकिन फिर भी वो कर रहे थे, बोल रहे थे हम दुनिया को अच्छा करने जा रहे। इंडिया में, हमारी इंडिया जब एक थी यूनाइटेड इंडिया, ईस्ट इंडिया कंपनी कायम की तिजारत करने के लिए। हमको लूटा, हिंदुस्तान को लूटा, हमारे लोग को हमारे खिलाफ। बाद में जब जाते जाते देश का बंटवारा किया। उसी टाइम आप देखेंगे पैलेस्टाइन, जो यहूद तो बहुत कम थे, बहुत कम थे, और उनकी लैंड भी कुछ नहीं, few % की थी। देखेंगे तो मैप, वो जाते जाते उन्हें यहूद को दे दिया। अरे उनके था ही नहीं तो कैसा दे सकते, चोरी किए फिर दे रहे कैसा। उस टाइम भी बहुत कम था, लगता है 11% थे। वो बढ़ते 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 अभी तो 90% हो गए। तो तुम्हारे फ्रेंड को बोलो, तुम जानते ही नहीं इंटरनेशनल रूल भाई, पहले पासपोर्ट भी नहीं था, अभी पासपोर्ट है।
پہلے ویزا نہیں تھا, ابھی ویزا ہے. چینج ہو گئی دنیا, وہ دنیا کے قانون کو جانتے نہیں. ابھی جو اسرائیل کر رہی ہے ابھی قانون ہے, اب جب جنگ بھی کریں گے تو سویلین کو نہیں مار سکتے, عورت کو نہیں مار سکتے, مارتے ان لوگ. تمہارے ایتھیسٹ کو پتا ہی نہیں, نہ خدا کا پتا نہ قانون کا پتا ہے. افسوس کی بات ہے آپ کو بھی نہیں پتا ہے. سر جب اب یہ ثابت ہو گیا, سنو, آپ نے سوال پوچھا, آپ کا سوال ختم, باقی لوگ کو پوچھنے دو نا. رول کیا, ایک سوال. سر ویری سو, اللہ کا شکر ادا کرو, آپ نے جواب دے دیا. باقی لوگ کا جواب نہیں دوں. سوری سر. نہیں آپ بولتے تو باقی لوگ. نو سوری سر, جزاکم اللہ. ماشاء اللہ, الحمدللہ. اللہ پورے سیکورٹی کے ساتھ میں ان کا بے حد شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اللہ پہ توکل وہ بھی کرتے, میں بھی کرتے, لیکن احتیاط لینا چاہیے. لیکن اتنا احتیاط نہیں کہ اونٹ کو اتنا کسو کہ مر جائے. آپ میرا دعوتی کام روک دیں گے, میں دعوت نہیں کر پاؤں گا تو جنت کیسے جاؤں گا؟ تو جی کے کیا فائدہ؟ تو میں کہتا ہوں اگر یہ آج کے مسلمان کو ایمان ہو جائے, ہم یکساں ہو جائے, ایک ہو جائے, کیا ہوئے گا؟ زیادہ سے زیادہ شہید ہوئیں گے, اور کیا ہوئے گا؟ جنت تو جائیں گے. جو ظلم ہو رہا ہے اپنے مسلمان بھائیوں پہ, افسوس کی بات ہے, جو ہمارے بس میں وہ تھوڑا بہت کر رہے ہیں. ہم اگر میکٹو بنائیں اور دیکھے گا یہودوں کا ساتھ نہیں دے, بالکل یہود کنٹرول کر رہے بینک سے, نمبر 2 میڈیا سے. جتنے ٹاپ میڈیا ہے, اسٹار ٹی وی, فاکس ٹی وی, 20 کا بھی, میجورٹی یہود. روپرٹ مرڈاک کا نام سنے, روپرٹ مرڈاک, اس کو بولتے ماہر میڈیا کا. تو یہود لوگ کنٹرول کر رہے 2 چیز سے, بینکوں سے, ربا سے, اور میڈیا سے. جب لوگ مسلمان ہونے لگے, جب دیکھنے لگے لائف جینوسائیڈ سوشل میڈیا پہ, تو سوشل میڈیا بینڈ. میرے اکثر سوشل میڈیا بینڈ ہے. جہاں میں فلسطین کی بات کرتا ہوں, میرا ٹویٹر بند, میرا انسٹاگرام بند, 1 ملین 2 ملین بند. فیس بک الحمدللہ اب تک محفوظ ہے, لیکن صرف 24 ملین. جانا چاہے 100 ملین کے اوپر, اس کو شیڈو بین کے بننے. شیڈو بین, شیڈو بین مطلب روک کے رکھیں گے, زیادہ بھاگنا نہیں چاہیے. سیم تھنگ میرا یوٹیوب, صرف 4 ملین. اگر میرا 100 ملین ہوگا تو جنت جاؤں گا, میں بینڈ ہوگا تو جنت جانے کے زیادہ چانسز. ہاں کہ نہیں؟ اللہ کا پیغام پہنچانے کا. تو میڈیا کا استعمال ہمیں کرنا چاہیے صحیح طریقے سے, اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے. اللہ نے ہمیں اتنی طاقت دی ہے, اتنی تعداد دی ہے, اتنا پیسہ دیا, ہم غلط خرچہ کر رہے. یہود کتنی فیصد ہے؟ کتنی فیصد؟ بہت کم. پورے دنیا میں 16 ملین. آپ کے ایک شہر میں آ جائیں گے, کراچی شہر میں 16.495 ملین مسلمان ہیں 2024 کے حساب سے. ہم اگر اللہ اور اللہ کے رسول پہ بھروسہ کرے اور مانے, اللہ تعالیٰ فرماتے ایک گرین, سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 261 میں, اگر آپ ایک گرین اللہ کے راہ میں دیں گے, اللہ آپ کو 7 بوٹے دیں گے. 7 بوٹے, ہر بوٹے پہ 100 گرین, یعنی 700 گنا, 70,000% پروفٹ. وہ منیمم ہے, اللہ اور بھی دیں گے. اگر ہمیں یقین ہے تو ہم کریں گے نا. اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لے رہا ہے, آپ کو مال دے رہا ہے, دیکھتے ہیں مال کتنا خرچہ کرتے ہیں آپ. میں ہمیشہ کہتا ہوں اللہ کو پارٹنر بنو آپ کے دھندے میں, آپ کی تجارت میں. تجارت میں کبھی کمی نہیں ہوئے گی. میں نے اللہ کو پارٹنر بنا, پورا گیا اور دے رہا ہے, کیا پرابلم ہی نہیں. میں صرف 2 یا 3 دن دیتا ہوں مہینے میں میرے تجارت کے لیے. کتنا؟ 2 یا 3 دن. کروڑ روپے کماتا ہے مہینہ, کروڑ روپے. ضرورت ہی نہیں. مجھے ضرورت ہے میرے اور بیوی کو رہنے کے لیے $500. $500 یعنی 1.5 لاکھ روپیہ, بہت ہو گیا. کروڑوں روپے دے رہا ہے ہر مہینہ. اللہ کو اپنا بزنس پارٹنر بناؤ. اللہ تعالیٰ فرماتے کون ہے جو اللہ کو لون دے گا, قرض دے گا, اور اللہ اسے ملٹیپلائی کرے گا. تو یہ حالات ہے بہن اس کے وجہ سے, کیونکہ ہم مسلمان قرآن اور حدیث پہ عمل نہیں کر رہے. اگر ہم قرآن مجید پہ عمل کریں گے, جو آج میں نے تقریر کی اس پہ عمل کریں گے, اور اللہ پہ بھروسہ کریں گے. آپ کیوں باقی یہود پہ بھروسہ کرتے؟ کیوں انٹرنیشنلی مانیٹری فنڈ پہ بھروسہ کرتے؟ کیوں؟ اور آپ کے پاس مثال ہے, مثال ہے کہ نہیں؟ ہو سکتا ہے کہ دنیا میں لوگ ان کو نیچا دیکھیں گے, لیکن آخرت میں تو اوپر ہے نا. ہاں کہ نہیں؟ تو اگر ہم قرآن پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ کوئی بھی ہمیں ذلیل نہیں کر سکتا ہے, کوئی بھی ہمیں ہرا نہیں سکتا ہے, کوئی بھی ہمیں ڈیفیٹ نہیں کر سکتا ہے. اور انشاءاللہ یہ وقت آئے گا
اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے قرآن مجید میں 3 جگہ، سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 33، سورہ فتح سورہ نمبر 48 آیت نمبر 28، اور سورہ صف سورہ نمبر 61 آیت نمبر 9۔ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، اللہ نے اپنے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا دین الحق کے ساتھ تاکہ وہ سارے دینوں پہ حاوی ہو جائے، چاہے وہ کرسچنزم ہو، جوڈائزم ہو، ہندوازم ہو، بدھزم ہو، سوشلزم ہو، سیکولرزم ہو، ایتھیزم ہو، کل سب پہ حاوی ہوئیں گا۔ اور 2 جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے وَقَفَا بِاللَّهِ شَهِيدًا، ایک جگہ کہ اللہ کی شہادت کافی ہے، اور 2 جگہ اللہ فرماتے وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، کتنا بھی مشرک نہ چاہے تو پھر بھی یہ دین غالب ہوگا۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ آخرت کے پہلے ہم مسلمان ساری دنیا پہ راج کریں گے انشاءاللہ 7 سال کے لیے، 7 سال کے لیے۔ ہم دیکھنا چاہتے جب اللہ نے وعدہ کیا تو کیوں آپ قرآن سے دور جا رہے، کیوں قرآن سے دور جا رہے آپ؟ ابھی کب یہ ہونا پتا نہیں، 10 سال بعد، 100 سال بعد، 1000 سال بعد، لیکن اللہ کا وعدہ ضرور ہونے والا ہے۔ ہم ساری دنیا پہ انشاءاللہ امن کے ساتھ دنیا پہ رول کریں گے۔ اسی لیے قرآن عالمی ضرورت ہے، اور ہمیں قرآن پہ عمل کرنا چاہیے۔ دنیا میں بھلے آپ کو لگے نقصان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے دنیا چاہیں گے اللہ دنیا دیں گا، آخرت نہیں دیں گا۔ اللہ آخرت اگر چاہیں گے اللہ تعالیٰ فرماتے اللہ آپ کو آخرت بھی دیں گا اور دنیا بھی دیں گا۔ ہوپ دا آنسرز دی کوسچن۔